अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम यूनान के एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो पिछले 3500 सालों से आबाद है। ये वही सरजमीन है जहां से हकीम लुकमान रहमतुल्लाहि ताला अलैह और अफलातून जैसी शख्सियात ने जन्म लिया। इस शहर में जहां जहां से भी खुदाई की गई वहां से एक नया ही कदीम शहर निकला। हर खुदाई के दौरान हजारों साल पुराने नवादरात निकले। ये शहर इतना खूबसूरत है कि आज भी पूरी दुनिया से 60 लाख से ज्यादा लोग इस शहर को देखने के लिए आते हैं। यहाँ की पुरानी पत्थरों से बनी हुई गलियां, लोगों का कल्चर, रहन सहन, यहाँ के मशहूर खाने, इनके अलावा और भी बहुत कुछ, ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं यूनान के सिटी एथेंस की। तो चलिए आज की वीडियो का हम आगाज करते हैं। नाज़रीन, एथेंस का नाम दुनिया के कदीम तरीन नामों में से एक है। यूनानियों के मुताबिक इस जगह का नाम रखने के लिए जंग की देवी एथीना और समंदर के देवता पोसीडन के दरमियान जंग हुई थी कि इस शहर का सरप्रस्त कौन बनेगा। शहरियों ने एथीना को चुना। इसने शहर को जैतून के दरख्त तोहफे में दिए जो अमन और खुशहाली की अलामत थे। इसके नाम पर इस शहर का नाम एथेंस रख दिया गया। ये शहर तकरीबन 3400 साल से मुसलसल आबाद है। एथेंस का कुल रकबा 412 मुरब्बा किलोमीटर है। ये शहर चारों अतराफ से पहाड़ों के दरमियान घिरा हुआ है, जबकि जनूबी तरफ से सियारोनक खलीज का समंदर लगता है। ये समंदर इंतहाई खूबसूरत और साफ शफाफ पानी रखता है। नाज़रीन, एथेंस यूनान का दारुल हुकूमत है और सबसे बड़ा शहर भी है। अगर हम इसकी आबादी की बात करें तो यहाँ तकरीबन 31 से लेकर 32 लाख लोग आबाद हैं। अगर हम यहाँ के लोगों का मजहब देखें तो यहाँ की अक्सरियत ईस्टर्न ऑर्थोडॉक्स ईसाईयत है, जो तकरीबन टोटल आबादी का 85 से 90% है। ताहम यहाँ मुसलमानों बशमूल पाकिस्तानी और बांग्लादेशी कम्युनिटी, कैथोलिक और मुल्हदीन की एक बहुत बड़ी तादाद भी आबाद है। याद रहे कि पाकिस्तान से हर साल ग्रीस यानी यूनान जाने के लिए लोग बेशुमार तरीकों से यहाँ पहुँचते हैं, जो कि 2 नंबर तरीके भी होते हैं और लीगल भी होते हैं, क्योंकि यहाँ से लोग आगे यूरोप के दूसरे शहरों तक जाते हैं, जैसे कि इटली, फ्रांस वगैरह। इस शहर से यूरोप के 2 मशहूर तरीन दरिया भी गुजरते हैं, जिनमें एलियूज और कैफ्यूज, ये दोनों इंतहाई मशहूर और मारूफ हैं। इन दरियाओं को इंतहाई खूबसूरती से बनाया गया है। इनके किनारों पर घर और कैफेज बने हुए हैं, जहां लोग बैठकर अपनी खूबसूरत शामों को रंगीन करते हैं, जबकि सुबह के वक्त यहाँ बैठकर लोग कॉफी पीते हैं। पूरे यूनान के अंदर कैफे कल्चर बहुत ज्यादा चलता है, यानी यहाँ के लोग ज्यादातर कॉफी और क्रूसेंट बहुत शौक से खाते और पीते हैं। सुबह के वक्त इनका नाश्ता इन्हीं चीजों से ही होता है। आपको हर गली, हर मोहल्ले और हर बाजार में जगह जगह पर कैफेज मिलेंगे, जहाँ पर दुनिया की बेहतरीन कॉफी मिलेगी। एथेंस सिटी का मौसम मेडिटेरेनियन है, यानी कि गर्मियां गर्म और खुश्क होती हैं, जबकि सर्दियां मोतदिल और बारिशों वाली होती हैं। वक्त के लिहाज से एथेंस पाकिस्तान से 2 घंटे पीछे है, यानी अगर पाकिस्तान में दोपहर के 12 बज रहे हों तो एथेंस में सुबह के 10 बज रहे होते हैं। एथेंस के लोग बहुत ज्यादा एतबार करने वाले, मिलनसार, जिंदा दिल और अपने फन तामीर पर फख्र करने वाले होते हैं। ये लोग मुल्की और गैर मुल्कियों के साथ बहुत अच्छा बर्ताव करते हैं, खास तौर पर यहाँ की नौजवान जनरेशन, जिनमें लड़के और लड़कियां दोनों ही शामिल हैं। ये गैर मुल्की सयाहों से बहुत अच्छा बर्ताव करते हैं। ये लोग मेहमानों के साथ इतना अच्छा पेश आते हैं कि यहाँ की स्पेशल डिशेस उनके आगे पेश करते हैं, और ये यहाँ का कल्चर है। यहाँ के लोगों का अगर लिबास देखा जाए तो ये लोग आम तौर पर वेस्टर्न लिबास ही पहनते हैं, क्योंकि यूनान एक यूरोपियन मुल्क है, इसलिए यहाँ पर जीन्स, पैंट, शर्ट, स्कर्ट्स और कम से कम लिबास पहना जाता है। लड़कियाँ कोशिश करती हैं कि खुद का ज्यादा से ज्यादा जिस्म दिखाया जाए, और ये यहाँ का कल्चर है। यहाँ पर कोई रोक टोक नहीं, फहाशी इंतहाई आम है। जगह जगह डांस क्लब, शराब खाने, ये सब कुछ आपको मिलेगा। ये डांस क्लब्स और शराब खाने सारी सारी रात खुले रहते हैं। मुल्की और गैर मुल्की लोग यहाँ आकर खूब इंजॉय करते हैं। याद रहे कि यूनान एक गैर इस्लामिक मुल्क है, इसलिए यहाँ पर हर वो काम होता है जो हमारे इस्लाम में बिल्कुल मना है। यहाँ सारी सारी रात नौजवान लड़कियाँ कम से कम लिबास पहनकर रोड्स पर घूमती फिरती नजर आती हैं और खूब इंजॉय करती हैं। यहाँ गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड का कल्चर इंतहाई आम है। हर साल यहाँ पर हजारों बच्चे ऐसे पैदा होते हैं जो नाजायज होते हैं।
یعنی ماؤں کو ان کے باپ کا بالکل بھی پتہ نہیں ہوتا، اور یہ یہاں کا کلچر انتہائی عام ہے۔ یہاں ہم جنس پرستی بھی بہت عام ہے، لڑکا لڑکے سے شادی کر سکتا ہے اور لڑکیاں لڑکیوں کے ساتھ۔ یہ یہاں کا قانون پاس ہے، گورنمنٹ ایسے لوگوں کا بالکل ساتھ دیتی ہے۔ ناظرین، ایتھنز میں چلنے والی کرنسی یورو ہے۔ ایک یورو پاکستانی تقریباً 295 سے لے کر 300 روپوں تک بنتا ہے۔ چلیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ پاکستان سے یونان جانے کا طریقہ کیا ہے۔ یونان جانے کے لیے پاکستانی شہریوں کو شنجن ویزا لینا پڑتا ہے، جو کہ یہاں کا ٹورسٹ ویزا ہوتا ہے یا شارٹ سٹے ویزا ہوتا ہے۔ آپ کو اسلام آباد یا کراچی میں واقع یونانی سفارت خانے یا گلوبل VFS کے ذریعے ویزا اپلائی کرنا پڑتا ہے، جس کے لیے آپ کو پاسپورٹ، بینک سٹیٹمنٹ، کم سے کم 6 ماہ کا فنڈ، ریٹرن ٹکٹ، ہوٹل کی بکنگ اور ٹریول انشورنس چاہیے ہوتی ہے۔ ویزا حاصل کرنے کے بعد آپ پاکستان کے مختلف شہروں جیسے کہ کراچی، لاہور، اسلام آباد سے قطر ایئر ویز یا ایمریٹس ایئر لائن یا فلائی دبئی کے ذریعے کنیکٹ فلائٹ کے ذریعے آپ ایتھنز جا سکتے ہیں۔ ایتھنز کے اندر ایئرپورٹ بھی ہے، جو کہ ایتھنز کا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے، جس کے بعد آپ وہاں پہنچ کر گھومیں پھریں، انجوائے کریں، اور جیسے ہی آپ کا ٹائم نزدیک آئے تو آپ واپسی کی تیاری کریں۔ اگر آپ وہاں سٹے کریں گے تو آپ ڈیفالٹر کہلائیں گے، اور شنجن کے ایک ملک میں ڈیفالٹر ہو جانا مطلب یورپ کے 30 ملکوں میں ڈیفالٹر ہو جانا ہوتا ہے۔ اس لیے 1-2 چکر یورپ کے کسی بھی دوسرے ملکوں میں لگائیں اور اپنی ٹریول ہسٹری بنا کر اس ملک میں جائیں جہاں کا قانون یہ کہتا ہے کہ جو بھی انسان یہاں پر آ جائے ہم اس کو نہیں نکالیں گے، اور وہ ملک پیپرز اور شادی کی بھی اجازت دیتا ہے۔ ایسے بہت سارے یورپین ملک ہیں جہاں پر پاکستانیوں نے جا کر اپنے پیپر بھی اپلائی کیے، جن کو اب پاسپورٹ بھی مل چکا ہے، اور ان لوگوں نے وہاں جا کر شادیاں بھی کی اور ان کی اچھی خاصی زندگی بھی گزر رہی ہے۔ چلیے اب میں آپ کو یہاں کی چند ایک مشہور داستانیں اور سٹوریاں سناتا ہوں، جن میں کرسٹ کے بادشاہ کی سٹوری سب سے ٹاپ پر آتی ہے۔ کرسٹ کا ظالم بادشاہ مانوس ہر سال ایتھنز کے لوگوں کو مجبور کرتا تھا کہ وہ 7 لڑکے اور 7 لڑکیاں ایک خون خار آدھے انسان اور آدھے سانڈ، جسے مینوٹور کہا جاتا ہے، کی خوراک کے لیے بھیجیں۔ ایتھنز کا شہزادہ ان کاموں سے انتہائی تنگ تھا۔ اس شہزادے کا نام تھہینس تھا۔ اس شہزادے نے اس ظلم کو ختم کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا کہ اس دفعہ اس سانڈ کا مقابلہ کرنے کے لیے میں خود جاؤں گا۔ یہ شہزادہ اس بھول بھلائیے میں داخل ہو گیا اور شہزادی ایرینڈے کے دیے گئے دھاگے کے گولوں کی مدد سے راستہ یاد رکھتے ہوئے اس بلا کو مار گرایا اور ایتھنز کے لوگوں کو اس سے آزاد کروا دیا۔ ناظرین، ایکروپولس آف ایتھنز یہ 150 میٹر بلند چٹان پر قائم قدیم قلعہ جسے ایتھنز کی پہچان سمجھا جاتا ہے، یہ 5ویں صدی قبل مسیح میں بنایا گیا تھا اور اسے یونانی فن تعمیر کا عروج مانا جاتا ہے۔ ڈرون کے ذریعے رات کے وقت لائٹس میں جگمگاتے ہوئے قلعے کا مناظر انتہائی خوبصورت نظر آتا ہے۔ اس قلعے کے اندر جانے کے لیے آپ کو ٹکٹ خریدنا پڑتی ہے۔ ملکی اور غیر ملکی سیاح اس کا وزٹ ضرور کرتے ہیں۔ چلیے اب آپ کو دکھاتے ہیں پارتھینون مندر۔ ایکروپولس کی پہاڑی پر واقع دیوی ایتھینا کا عظیم الشان مندر ہے، جس کے سفید سنگ مرمر کے ستون دنیا کی سب سے زبردست انجینئرنگ کی مثال دیتے ہیں۔ یہاں ہزاروں سال پرانی نقاشی اور ستون دکھائے جاتے ہیں جو کہ انتہائی خوبصورت ہیں۔ یہ مندر کسی عجوبے سے کم نہیں۔ یہ مندر ہزاروں سالوں تک محفوظ رہا۔ عثمانی دور حکومت میں جب وینس کی فوج نے ایتھنز پر حملہ کیا تو عثمانیوں نے پارتھینون کو بارود کے ذخیرے کے طور پر استعمال کیا۔ وینس کی فوج کا ایک گولہ پارتھینون کے اندر جا گرا، جس سے ایک زوردار دھماکہ ہوا اور تاریخی شاہکار کی چھت اور عظیم الشان ستون ہمیشہ کے لیے تباہ ہو گئے۔ چلیے اب میں آپ کو دکھاتا ہوں رنگین محلہ۔ ایکروپولس کے بالکل نیچے واقع ایتھنز کا سب سے قدیم اور رنگین محلہ یہاں کی تنگ پتھریلی گلیاں اور روایتی کیفے اور نیو کلاسیکل مکانات سیاحوں کے دل جیت لیتے ہیں۔ شام کے وقت گلیوں میں بجتی روایتی موسیقی اور سیاحوں کا ہجوم مست کر دیتا ہے۔ یہاں لوگ گھومتے ہیں، پیدل سفر کرتے ہیں اور ان عمارتوں کو دیکھ کر پر لطف ہوتے ہیں۔ یہاں کے کیفیز میں بیٹھ کر لوگ کافی پینا اپنا اعزاز سمجھتے ہیں۔ ایتھنز کے اندر ایک عام انسان 900 یورو سے لے کر 1300 یورو کے درمیان کماتا ہے، وہ چاہے ملکی ہو چاہے غیر ملکی، اور یہ ایک اچھی خاصی اماؤنٹ بنتی ہے۔ زیادہ تر کمپنیاں یہاں پر رہائش یا کھانا دونوں میں سے ایک خود دیتی ہے۔
لوگ یہاں انتہائی خوشحالی کی زندگی گزارتے ہیں اور انتہائی خوشحال ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ایتھنز کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر، خدا حافظ۔